معزز سامعین گرامی، آج ہم آپ کو سعودی عرب کی طاقت کے بارے میں بتانا چاہیں گے۔ اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو باقاعدگی سے ملتی رہے۔ معزز سامعین، سعودی عرب کا شمار عرب دنیا کے اہم ترین ممالک میں کیا جاتا ہے، اور سعودی عرب کو عرب دنیا میں ایک مضبوط ترین ملک سمجھا جاتا ہے۔ سعودی عرب نے اپنے دفاع کے لیے نہایت اہم اقدامات اٹھائے ہیں۔ سعودی عرب کی کل آبادی 3,31,00,000 ہے۔ سعودی عرب کا رقبہ 21,49,000 مربع کلومیٹر ہے، اور اس کے فارن ریزرو 504 بلین ڈالر ہیں۔ سعودی عرب کا دفاعی بجٹ امریکہ اور چین کے بعد دنیا میں تیسرے نمبر پر ہے۔ اس کا دفاعی بجٹ 70 بلین ڈالر ہے۔ سعودی عرب کے ملٹری پرسنل کی تعداد 2,30,000 ہے۔ سعودی عرب کے پاس کل طیاروں کی تعداد 848 ہے۔ ان طیاروں میں 244 فائٹر ایئر کرافٹ، 325 اٹیک ایئر کرافٹ، 49 ٹرانسپورٹ ایئر کرافٹ اور 260 ٹرینر ایئر کرافٹ شامل ہیں۔ سعودی عرب کے پاس کل 254 ہیلی کاپٹر ہیں، جن میں 34 اٹیک ہیلی کاپٹر بھی شامل ہیں۔ سعودی عرب کی ایئر فورس میں موجود جدید فائٹر جیٹ طیاروں کی بات کریں تو امریکہ کا تیار کردہ F-15 ایگل طیاروں کی تعداد 168، یورپی یونین کے تیار کردہ یورو فائٹر ٹائفون کی تعداد 53 ہے، اور برطانیہ کا تیار کردہ ٹورنیڈو طیاروں کی تعداد 81 ہے۔ اگر اواکس طیاروں کی بات کریں تو اس کے پاس بوئنگ E-3 طیاروں کی تعداد 5، ساب 2000 کی تعداد 2 ہے۔ اگر الیکٹرونک وارفیئر طیاروں کی بات کریں تو اس کے پاس امریکہ کا تیار کردہ سپر کنگ ایئر موجود ہے، اور ان کی تعداد 2 ہے۔ اگر سعودی عرب کی لینڈ بیسڈ ملٹری کی بات کریں تو اس کے پاس ٹینکوں کی تعداد 1,062 ہے، آرمرڈ فائٹنگ وہیکل کی تعداد 11,100 ہے، سیلف پروپیلڈ آرٹلری کی تعداد 1,818 ہے، اور راکٹ پروجیکٹر کی تعداد 122 ہے۔ اگر سعودی عرب کی نیوی کی بات کریں تو اس کے پاس فریگیٹس کی تعداد 7 ہے، کورویٹس کی تعداد 4، پیٹرول ویسلز کی تعداد 9، اور مائن وارفیئر کی تعداد 3 ہے۔ معزز سامعین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔